बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन दबाइएगा ताकि मेरी तमाम वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें। मुझे बहुत से लोगों की फ़ोन कॉल मसूल हुई कि फवाद साहब, हमने जिससे भी अपने ज़ैचे के मतलब पूछा है या इश्तिहारा करवाया है, उन्होंने हमें यही कहा है कि आप पर जादू हुआ है या जादू के असरात हैं। आप क्या इसके बारे में कहते हैं? इन तमाम वजूहात को मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये ज़रूरी समझा कि आज की वीडियो जादू के हवाले से की जाए कि जादू है क्या और एस्ट्रोलॉजी में जादू की क्या हैसियत है। काबिल गौर बात यह है कि जादू है क्या। जादू कोई किसी चिराग के रगड़ने से जिन के हाज़िर होने का नाम नहीं और ना ही कोई तिलिस्माती टोपी पहनकर गायब होने का नाम है। अफसानवी कहानियाँ हैं। जादू एक फ़न है जिसके ज़रिए वाक़यात के बहाव को मुतासर करना और फितरत के मज़ाहिर के ख़िलाफ़ वर्जी करना। किसी ज़माने में जादू को बाकायदा मज़हब का हिस्सा माना जाता था। अब सवाल ये है कि जादू है या नहीं। इसके लिए वैदिक एस्ट्रोलॉजी में एक बात जानना तो बहुत ज़रूरी है और ये बात इंसान को अपने ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए कि जब इंसान का वक्त अच्छा होता है ना तो उस पर कोई जादू होता है और ना उसके असरात होते हैं, और जब बुरा वक्त आता है तो वही शख्स जादू की जद में भी आता है और बदनज़री का शिकार भी रहता है। और दूसरी बात, बाय बर्थ जिनके चार्ट में मून यानी कमर छठे 8वें 12वें घर में हो और ख़ास तौर पर दुश्मन गिरा का और साथ में तारद हो, तो ऐसा शख्स जादू की गिरफ्त में ज़रूर आता है और गाय बगाए नज़र बद का शिकार होता रहता है। चाहे वो चंद्रमा का दौर चले, चंद्रमा अपने उस नक्षत्र में आ जाए जिसका वो दोस्त नहीं। ना ये है कि जादू के असरात की निशानियाँ क्या होती हैं। मिसाल के तौर पर घर में कपड़े की अलमारी में कपड़ों का कट जाना या उनमें सुराख होना, घर में सफाई करके हटना और फ़ौरन बाद गंदी स्मेल का आना, औरतों के जिस्म पर नील पड़ना, ये ऐसा लगना जैसे कोई पास से गुज़र गया और उसका नज़र ना आना, सोते हुए किसी वज़न का डलना और आप बात करना भी चाहें तो बात ना हो सके, घर में अच्छे भले बैठे बैठाए किसी बात पे मामूली सा झगड़ा होना और झगड़े का तूल पकड़ जाना और दिन रात यही सिलसिला रहना, यही जादू की अलामतें हैं। अब ये जो अमल हजरात जो जादू करने और जादू के तौर करने का दावा करते हैं और इन्हीं दावों की बुनियाद पर वो लोगों से हज़ारों नहीं बल्कि लाखों रुपए बटोरते हैं। सबसे पहले इन दुकानदार आमलों के पास जाने से पहले आप लोगों को ये सोचना चाहिए कि आप पर क्या ये अलामतें हैं भी कि नहीं, या किसी एस्ट्रोलॉजर के पास अपना बाय बर्थ चार्ट बनवाएं और उनसे पूछें जो ये काम जानता है कि वो आप पर जादू के असरात हैं भी कि नहीं। अगर तो हैं फिर जाएं, वो भी देखभाल के, ऐसे नहीं। और यहाँ मैं एक बात और वाज़िया कर देना चाहता हूँ, एक वक्ती गर्दिश भी होती है जिसमें इंसान फंस जाता है और वो समझता है कि शायद मुझ पर किसी ने जादू कर दिया। और दूसरा, लोगों के ज़्यादातर अपने ही किए हुए गलत फ़ैसले उनके ख़िलाफ़ हो जाते हैं जिसे वो जादू का नाम देते हैं, हालांकि जादू नहीं होता।
لہٰذا جادو کے ہونے کے لیے ان علامات کا ہونا ضروری ہے۔ ہاں ایک بات، گھر میں خون کے چھینٹے بھی پڑتے ہیں۔ اب اس کا حل کیا ہے؟ آئیے آتے ہیں اس طرف، اور اس کے اپائے کیا ہیں۔ جس گھر میں جادو کے اثرات ہیں یا جادو کی اثرات کی علامتیں پائی جاتی ہیں، پہلے بیان کی ہیں، ان کو چاہیے علل صبح جیسے ہی سورج طلوع ہو، گھر کے چاروں کونوں میں 7 مرتبہ ایک ایک کونے میں اذان دے، اور 3 مرتبہ آیت الکرسی اور 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے چاروں کونوں میں پھونکے۔ یہ عمل تقریباً 21 دن کرنا ہے، اور اسی طرح رات کو سونے سے پہلے یہی عمل دہرائیں، اور بازار سے کسی پنسار کی دکان سے لبان خریدیں، اس کو کوٹ لیں، اور اس پر تقریباً 101 مرتبہ سورہ ناس پڑھ کر پھونک دیں، اور وہ گھر میں دھونی دیں، اور خاص طور پر اپنے واش روم میں۔ اور جب یہ دھونی دیں تو سورہ ناس کا ورد جاری رکھیں، لیکن واش روم میں ورد کو روک دیں۔ اور یہ دھونی کا عمل گھر کی چوکھٹ سے شروع کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 21 دن میں جادو کے اثرات ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، بلکہ ختم ہو جائیں گے۔ اب جس مرد اور عورت پر جادو ہوا ہے یا کسی بد چیز کے اثرات ہیں، ان کو چاہیے کہ کل صبح جیسے ہی سورج طلوع ہو، سورج کے سامنے اس کو کھڑا کر دیں، اور جیسے ہی زمین پر اس کا سایہ پڑے، وہ پانی پہ چاروں کل 11 مرتبہ پڑھ کر اس پانی پہ پھونک کر اس سائے پر اس کے چھینٹے مارے۔ سورج کو سامنے کھڑے کرنے کا لاجک یہ ہے کہ سورج جسے آتما کہا گیا ہے ویدک ایسٹرالوجی میں، یہ جگت کی آتما یعنی روح ہے۔ یہ 2 ایسے پلینٹ ہیں، سورج اور قمر یعنی چندرما، کہنے لگتا ہے یہ سارا دوش اپنے پر لے لیتے ہیں۔ یہ چھینٹوں والا عمل 21 دن آپ کریں، اور 7 دن روزانہ ایک کرمچی رنگ کی مرغی یا چوزا لیں، اس کو 7 مرتبہ سائل کے اوپر سے واریں، اور 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے رات کے ٹائم کسی قبرستان یا باغ میں چھوڑ دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی مہربانی سے 21 دن بعد وہ بالکل ٹھیک ہوگا۔ اور 2 منگل دال روٹی اس میں سری ڈال کر وہ غریبوں کو اللہ کے نام کی دیں۔ دیکھیے گا آپ کو کسی بھی 2 نمبر عمل کے پاس جانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ سائل بالکل ٹھیک ہوگا۔ ان اپائے کے ساتھ ساتھ آخری اپائے جو بڑا آسان سا ہے، ایک تانبے کا جگ لے کر اس میں پانی بھر کے جس عورت یا مرد پر کچھ سایہ ہو یا کوئی جادو کے اثرات ہوں، اس کے سرانے رکھ دیں، اور صبح کو وہی پانی کسی پودے میں ڈال دیں یا درخت میں ڈال دیں۔ ٹھیک 8 دن بعد وہ پودا سوکھنا شروع ہو جائے گا۔ جیسے جیسے وہ پودا سوکھے گا وہ شخص ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا، اور جتنے بھی اس کے نیگیٹو اثرات ہوں گے وہ پودا ان کو اپنے اوپر لے لے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ دیکھیں، آپ جتنا خدا کے نام پر کسی کی مدد کریں گے، خدا کو یاد کریں گے، تو میرا نہیں خیال کہ آپ جادو کی گرفت میں یا کسی نظر بد کا شکار ہوں گے۔ لہذا خدا کی عبادت یعنی خدا کی حمد و ثنا، لوگوں کے ساتھ محبت سے پیش آنا اور پیار کرنا، یہ بھی اسی کا کرم ہے۔ جادو کے جاننے کے لیے آپ پر ہے بھی کہ نہیں، آپ کسی اسٹرالوجر سے باقاعدہ اپنا بائی برتھ چارٹ کے بارے میں معلوم کریں، وہ آپ کو مون اور مرکری کی کنڈیشن دیکھ کر بتائیں گے کہ آپ پر جادو ہے بھی کہ نہیں، یا اس کا دور چل رہا ہے یا کہ نہیں چل رہا۔ ٹھیک ہے، مجھ سے آپ بالکل شیئر کر سکتے ہیں، جس کی کوئی فیس نہیں ہوگی۔
اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا، اور جاتے جاتے جن لوگوں نے میرا چینل نہیں سبسکرائب کیا وہ پہلے میرا چینل سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیے۔ آج اتنا ہی، خدا حافظ۔